अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। डॉक्टर ताहिर काजी साहब जाग गए हैं? सर जी अभी रात लेट नाइट आए हैं सर। इंतखाबात के दौरान मॉडल टाउन लाहौर में पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबराह डॉक्टर ताहिर कादरी की रिहाइशगाह के मामूलात बदल गए। रात देर से आने के बायस डॉक्टर ताहिर कादरी सुबह भी देर से उठते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सब खैरियत से हैं? खैरियत बिल्कुल, तबीयत ठीक है। सुना है रात लेट आए आप? आप नाश्ता करेंगे साहब? चले चलिए माशाअल्लाह। हसन साहब, अमूमी तसव्वुर ये है कि मजहबी रहनुमाओं के घर में ज़रा सख्त डिसिप्लिन होता है और बहुत सख्त चीज़ों की पाबंदी करवाई जाती है। आपका माहौल कैसा रहा? वालिद साहब मेरे वो मजहबी रहनुमा ज़रूर हैं, मजहबी नहीं बल्कि वो एक इस्लामिक मॉडर्न इस्लामिक स्कॉलर हैं। जिस तरीके से इस्लाम को उन्होंने स्टडी किया है और इस्लाम को उन्होंने फैलाया है, तो उनकी सोच भी उसी तरीके से वाइड है और ओपन है। हसन साहब ये फरमाएं कि कुछ अननेचुरल सा माहौल लगता है आपके घर में, इतना एहतराम, इतना हर चीज़ में तकल्लुफ़, घर में इस तरह मुमकिन नहीं लगता कि इस तरह निज़ाम चलता हो? नहीं, मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी चीज़ हमारे घर में है। जब हम टेबल पे होते हैं या घर में बैठते हैं, इतना अल्हम्दुलिल्लाह हंसी मजाक होता है और इतनी फ्रैंकनेस है एक अदब के दायरे में। दिन की सरगर्मियों का आगाज़ मुलाकातों से होता है और फिर सुबह से रात गए तक का एक लंबा सफ़र शुरू हो जाता है। मदरसा अपना मिनहाजुल कुरान यूनिवर्सिटी भी चलाते हैं, आप सियासत के लिए भी वक्त निकालते हैं, किताबें भी लिखते हैं, तकरीरें भी करते हैं, तो ये सारा कुछ इतनी मसरूफियात, बड़ी मुश्किल ज़िंदगी नहीं है? नहीं, मैं ज़िंदगी को मुश्किल नहीं समझता। एक्चुअली ये है कि पिछले 10 साल से ना ये सारा डेलीगेशन ऑफ पावर्स और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क हो गया हुआ है। हम अपनी तहरीक में और अपने मिशन में सही माने में डेवोल्यूशन पे अमल कर रहे हैं। तो अब ये जितने तमाम शोबाजात हैं ना, मिनहाजुल कुरान यूनिवर्सिटी, उसका सेटअप मुकम्मल तौर पे अलग मौजूद है। उसके वाइस चांसलर हैं। पूरे मुल्क के अंदर जितने कॉलेजेस हैं, हाई स्कूल्स हैं और प्राइमरी स्कूल्स हैं, ये सारी चीज़ें, और मैथ्स लिटरेसी सेंटर्स हैं, अवामी तालीमी मराकज़, तो ये सारा निज़ाम उनके अंडर चला जाता है। तीसरी एक मिनहाज वेलफेयर सोसाइटी है, वेलफेयर ह्यूमन राइट्स सोसाइटी, उसका भी सेटअप जुदा है, उसका सरबराह अलग, उसका नेटवर्क, ख़वातीन उसमें ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। फिर चौथा मिनहाजुल कुरान है जो रिलीजस साइड है। मेरा टाइम जो है पिछले चंद सालों से वो फिर एक्सक्लूसिव पॉलिटिकल स्ट्रगल के ऊपर ज़्यादा सर्फ होता है। तो ये एक डिवीज़न ऑफ वर्क है और मेरी हैसियत एक रहनुमाई फराम करने वाले की उनको रहती है। इसी तरह बैरून मुल्क भी है, आपको पता है 86-90 मुल्कों में स्ट्रक्चर हैं, तो वो भी इंडिपेंडेंट वर्किंग है उनकी। डॉक्टर साहब, सियासत में सारा वक्त सर्व करने के बाद आपकी प्राइवेट लाइफ जो है, आपकी जो पर्सनल लाइफ है, वो बड़ी डिस्टर्ब होती है। बच्चों को वक्त नहीं दे सकते होंगे आप, और इसी तरह फैमिली को वक्त नहीं दे सकते होंगे। जी हाँ, वो तो यकीनन डिस्टर्ब होती है। मेरा मकसद है कि मेरी वापसी मसरूफियात कभी रात के सुबह के 3 बजे ख़त्म होती हैं मसरूफियात, बाज़ औक़ात सुबह 4 बजे भी फ़ारिग होता हूँ। ऐसे दिन भी आते हैं कि फ़जर की नमाज के वक्त फ़ारिग होता हूँ और उसके बाद आराम को जाता हूँ। अब ये औक़ात इस तरह के हैं
کہ فار ایگزامپل جس وقت میں اپنی مصروفیات کے لیے تیار ہو کے آیا ہوں، بچے اسکول چلے گئے، میں جب اپنی مصروفیات سے، اپنے آفس سے، اپنے فیلڈ سے، دورہ جات سے، سیکریٹریٹ سے فارغ ہو گھر آیا ہوں تو سب بچے، ساری فیملی سو چکی ہے۔ بچوں کو مس کرتے ہیں پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے دوران؟ میں ان ٹچ رہتا ہوں، یعنی مس نہیں کرتا، وہ بھی پروبیبلی نہیں کرتے ہوں گے، چونکہ میں ان کو ریلیشن شپ میں کوالٹی زیادہ دے دیتا ہوں کوانٹٹی کی بجائے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ یعنی کوانٹٹی ٹائم فیکٹر میں یہ ہے کہ میں کوانٹم میں ٹائم زیادہ نہیں دے سکتا، مگر جتنا ٹائم دیتا ہوں ان کو پیار، بے تکلفی، ایک فرینڈ شپ کے ماحول میں ان کے ساتھ رہتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بچپن کہاں پہ گزرا اور کیا آپ شرارتی تھے؟ میرا بچپن تو سارا جنگ میں گزرا، اور بچپن میں جس طرح بچے صحت مند شرارتیں جس سے ذہانت کی عکاسی ہوتی ہے کرتے ہیں، وہ میں بھی خوب کرتا تھا، گھر والے ایسا بتاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بچپن میں کس سے انفلوئنس تھے آپ؟ بالکل جو ارلی ایج تھی اس میں، میں بچپن کے زمانے میں میری طبیعت میں عبادت، روحانیت کا اور تصوف کا اور عبادت، ذکر اذکار اور خلوت عبادت کرنا اور چلا جانا، یہ ذوق بہت بچپن میں ہی بڑھ گیا تھا۔ عوامی تحریک میں خواتین مردوں کے شانہ بشانہ سرگرمیوں میں شریک ہیں۔ 30 سال تک جن کو پریشانی لاحق ہوئی، مائیں آج دیکھتے ہیں کہ بعض ہمارے حلقے میں کئی لوگ جئیں تو گھر نہیں ہے جینا چاہیں، اور مر جائیں تو قبرستان نہیں ہے۔ سیاست کے جراثیم آپ میں بچپن میں ہی تھے؟ آپ اس کو سیاست کی جراثیم کہہ لیں۔ اسکول میں ایک مرتبہ فی سٹرکچر کا پرابلم آ گیا تھا، میں کلاس، فیسوں کا مسئلہ؟ ہاں، فیسوں کا مسئلہ تھا طلباء کا، انہوں نے فیسیں ایک ناجائز بڑھا دی، اس میں پھر میں نے احتجاج کیا، پروٹیسٹ کیا، اور پورے ملک میں، اپنے پورے اسکول میں اسٹوڈنٹس کی ہڑتال کروا دی۔ پھر میں نے لیڈ کیا وہ پروٹیسٹ، انہوں نے مجھے کندھوں پر اٹھا لیا اور ساری 6 کی 6 کلاسیں باہر نکال لی۔ ڈاکٹر صاحب ہر شخصیت کے 2 پہلو ہوتے ہیں، لائٹر پہلو بھی ہوتا ہے کہ میوزک اچھا لگتا ہے، اس طرح کی لائٹ، جی لائٹ انٹرٹینمنٹ کا ایسپیکٹ ہے لائف میں، وہ بھی آپ کی جی اس حوالے میری سے؟ لائف میں جو انٹرٹینمنٹ کا، ریکریشن کا جو پہلو ہے، اس میں غالب عنصر سیاحت کا ہے۔ دوسرا اینگل، میں قوالی سنتا ہوں بڑے ذوق اور شوق سے۔ جلسے جلوسوں سے خطابات کے علاوہ میڈیا سے رابطے کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے۔ پاکستان عوامی تحریک کا منشور عوام سب سے پہلے کے عنوان سے چھاپ دیا ہے۔ عوامی فورم میں ڈاکٹر صاحب شوہر اور بیوی کا رشتہ ایسا ہے کہ جس میں اونچ نیچ آتی ہے، کبھی لڑائی ہوتی ہے، کبھی اچھے تعلقات ہوتے ہیں، آپ کے بھی اپنی اہلیہ سے لڑائی اور ناراضگی ہوتی ہے؟ یعنی کشیدگی کی نوبت کبھی نہیں آئی، سرٹن لڑائی بھی نہیں ہوتی، اب نہیں، پہلے میری بہت زیادہ بے آرامی، وقت پر کھانا نہ کھانا، آرام نہ کرنا، اس کے اوپر وہ خفا ہوتی تھی کہ اپنی صحت اور جان کا خیال نہیں کرتے، کچھ وقت پہ کھانا کھا لیں، آرام کر لیا کریں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کے گھر میں انگریزی بولی جا رہی تھی بچوں سے، بڑی نامانوس سی بات محسوس ہو رہی تھی۔ بیٹے حسن کی مسز غزالہ حسن قادری، وہ چونکہ برٹش ہے، برٹش بورن ہے، تو اب ان کی بنیادی جو مادری زبان ایک سمجھ لیں وہ تو ان کی چونکہ انگلش ہے۔ صرف دونوں بچے انگلینڈ میں ہی پیدا ہوئے ہیں،
وہ پھر بچے انگلش بولتے ہیں، بلکہ جو میرا پوتا ہے یہ لنڈن یونیورسٹی کی نرسری میں پچھلا سال پڑھتا رہا ہے۔ دوپہر کے وقت اہل خانہ کے ساتھ لنچ کرنا بھی ان کے معمولات کا حصہ ہے۔ اس سے گھر کے حالات سے آگاہی ہوتی رہتی ہے۔ آپ نے اپنے سسر کو کیسا پایا؟ بہت نائس ہے، ایکسلنٹ شخصیت ہے۔ جب میں اس گھر میں آئی ہوں، ایز یو نو کلچرلی جو بہو آتی ہے گھر میں تو ایڈجسٹمنٹس بعض اوقات مشکل ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے میرے ساتھ اتنا پیار کیا اور ایز اے ریئل بیٹی مجھے اکوموڈیٹ کیا ہے۔ آپ سمجھتی ہیں کہ عورتوں کے حقوق کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب کے جو تصورات ہیں ان سے عورتوں کو کچھ فائدہ ہوگا؟ بہت انشاءاللہ فائدہ ہوگا، کیونکہ انہوں نے ان کا جو فلسفی ہے جو انہوں نے اسلام سے لی ہے کہ مین اینڈ وومن ایکول ہیں، بے شک ڈفرینٹ رولس ہیں سوسائٹی میں، لیکن بیسکلی ایکوالٹی پر ان کی ترجیح ہے، اس لیے وہ پھر ان کو بیک ورڈ نہیں رکھتے۔ عائشہ صاحبہ، آپ کے والد مذہبی رہنما ہیں، کیا آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کا گھر کا ماحول اس کے باوجود لبرل ہے؟ ہم لوگوں کے گھر کا جو ماحول ہے وہ کافی حد تک لبرل ہے، اور اس میں مطلب ابو جی کا ہی ہاتھ ہے۔ پردے کے حوالے سے کبھی انہوں نے آپ کو ہدایت کی؟ جہاں تک میرا تعلق ہے، ایسے 9th کلاس سے میں نے نقاب شروع کیا، اور مجھے خود کبھی مطلب جب اسکارف لیا چھوٹی عمر سے تب بھی کبھی خود نہیں کہا، بس اچھے خوبصورت پرنٹڈ کے اسکارف لاتے تھے اور اس طرح شوق پیدا ہوا لینے کا، لیکن کبھی اس طرح نہیں کہا کہ پہنو یا مطلب جبرن، نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ہر عام لڑکی کا دل چاہتا ہے کہ وہ گھومے پھرے، میوزک سنے، آپ کا دل چاہتا ہے؟ دل چاہتا بھی ہے، لیکن جو گھر میں ایک ایسا انوائرمنٹ آپ کہہ لیں دیا گیا ہے سٹارٹ سے، اس میں مطلب کبھی ایسا کبھی شوق نہیں پیدا ہوا۔ آپ کو والد سے زیادہ پیار ملا یا والدہ سے؟ والدہ نے بھی پیار دیا اور والد نے بھی، اور ابو جی کی شفقت اور محبت کا جو سٹائل ہے اٹ از ٹوٹلی ڈفرینٹ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ پروفیسر صاحب مجھے ملنگ کہتے ہیں۔ کتنے سالوں سے یہ کام کر رہے ہیں؟ میں تقریباً 16-17 سال ہو گئے ہیں مجھے۔ ڈاکٹر صاحب کو کیا پسند ہے کھانے میں؟ ذاتی ان کی کوئی جو بھی ان کو مل جائے، سبزی زیادہ پسند کرتے ہیں، سرکہ ہو نیبو زیادہ پسند کرتے ہیں کھانے کے اندر، میٹھے چول اور گڑ والے، نہاری پسند کرتے ہیں۔ خواہش اپنی مرضی سے کچھ منگاتے نہیں ہیں، جو کوئی دے دے یہ ان کی آرام سے پسند کرتے ہیں، کسی کا دل نہیں توڑ۔ بیٹے آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام خدیجہ قرۃ العین۔ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 5 کلاس میں پڑھتی ہوں۔ تو ابو جی آپ کے جو ہیں وہ آپ کو وقت دیتے ہیں؟ جتنا ہو سکتا ہے وہ وقت دے دیتے ہیں۔ آپ سے زیادہ پیار کرتے ہیں یا اپنے پوتوں سے اور پوتیوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں؟ مجھ سے زیادہ پیار کرتے کیسے پتہ ہے آپ کو؟ ہیں، ان تینوں سے بہت پیار کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ اپنی فیملی سے پردہ کرواتے ہیں، جی، پردے کا اسلامی کانسیپٹ کیا ہے؟ حالات، سوسائٹی، ماحول، عمر، بہت سارے فیکٹرز ہیں ریلیونٹ، ان کے حساب سے یہ ڈٹرمن ہوتا ہے۔ کسی سچویشن میں کسی کے لیے واجب ہے، کسی کے لیے سنت ہے، سنت تو ہے، کسی کے لیے نفل مستحب ہے، تو یہ عمر کے فیکٹرز بھی ہیں، سوسائٹی کے بھی ہیں، ماحول کے بھی ہیں، مگر فرض پردہ اسی قدر ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ اپنی زندگی میں سچ کا استعمال کتنا کرتے ہیں؟ میں اللہ کا شکر ہے 100% سچ بولتا ہوں۔ میں اپنی زندگی میں جھوٹ کو استعمال ہی نہیں کرتا، اور میں جھوٹ بولنے کا ایون تصور بھی نہیں کر سکتا لائف میں، کانپ جاؤں گا یا میرے رونگٹے کھڑے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب سیاست میں تو جھوٹ کے بغیر گزارا نہیں، میں تو کر رہا ہوں پھر گزارا، میں نے اس روایت کو توڑا ہے۔ مثلاً تو جھوٹ بولتے ہوں؟ نہ، تب بھی نہیں بولتا کسی کا۔ کبھی لائف میں آپ 6 مہینے ساتھ رہیں یا کسی کو اٹیچ کر دیں اور اس کو اسی بات پہ ڈیبیوٹ کر دیں کہ کبھی پکڑیں کسی جگہ، اللہ کا شکر ہے پوری زندگی میں ایسا ایک موقع نہیں آئے گا۔ ڈاکٹر صاحب رات کے اندھیرے سے ڈرتے ہیں؟ نہیں، ڈر نہیں آتا، خوف کس سے کھاتے ہیں؟ سوائے اللہ کے کسی شے کا خوف نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا ذریعہ آمدن کیا ہے؟ میرا بزنس ہے،
शुरू से ये जो पाइप्स और सैनिटरी फिटिंग का सामान होता है उसकी ब्रांडथ रोड पर पिछले 18 साल से दुकान में मेरा शेयर रहा है। डॉक्टर साहब, आप पे ये एतराज़ होता है, ये उंगली उठती है कि आपने बहुत ज़्यादा गार्ड्स रखे हुए हैं और बड़े करो फर से आपकी मूवमेंट होती है। इन गार्ड्स के रखने की वजह क्या है? पिछले दिनों गवर्नमेंट ने ख़ुद अपने ऑफिशियल पेज के मुझे ऑफिशियली इतला की थी डॉक्टर ग़ुलाम मुर्तज़ा मलिक के कत्ल के बाद कि हमारी तमाम एजेंसीज़ की इतला के मुताबिक नेक्स्ट टारगेट आप है। हम आपको ऑफिशियली इतला कर रहे हैं और हम आपको एक्स्ट्रा सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते। हुकूमत के पास इतने वसाइल, पूरे मुल्क के हालात ख़राब हैं, नहीं हैं, तो आप अपनी सिक्योरिटी मज़ीद टाइट कर लें, बढ़ा लें, जो कर सकते हैं। हमारी इतला ही काफ़ी है बस। करने की कसम खा रखी है। तुमने गरीबों को बेवकूफ समझा है और कादरी गरीब के साथ खड़ा है, गरीब का है और कादरी के साथ खड़ा है। आओ मैदान में। सर, डोर टू डोर कन्वेंसिंग का इंतखाबी मुहिम पर मुस्बत असर पड़ता है। इनफरादी मुलाकातों में वोटर का जोश और वरवला देखने से ताल्लुक़ रखता है। मेरे हल्के की जान सिपाही बन के लड़ोगे और सत्ता का झंडा लहराओगे। अल्लाह आपको सलामत और आबाद रखे। आज ये मेरे लोगों के साथ मिलकर मुझे बात करें। डॉक्टर साहब, आपने बहुत से स्कूल खोले, कॉलेज खोले, तो आज अब तक आप कितने स्कूल खोल चुके हैं और कितने तालिब इल्म आपके इदारों से फरागत पा चुके हैं? एग्जैक्ट तादाद जो है वो तो हमारी मिनहाज एजुकेशन सोसाइटी के पास है, मगर इतनी बात वाज़ेह है कि मिनहाजुल कुरान के तहत कायम होने वाले कॉलेजेस, हाई स्कूल्स जिनको हम मिनहाज मॉडल स्कूल कहते हैं, और प्राइमरी स्कूल जिन्हें मिनहाज पब्लिक स्कूल कहते हैं, इनकी तादाद हज़ारों में हो चुकी है, सैकड़ों में नहीं है। एग्जैक्ट फिगर मिनहाज एजुकेशन सोसाइटी के ऑफिस में है। और फ़ारिग़ तहसील होने वाले तलबा, आप अंदाज़ा इससे करें कि एक साल जो सालाना हमारा अपना एजुकेशन बोर्ड है, कंट्रोलर एग्ज़ामिनेशन एक पूरा सिस्टम है, एक साल में जो तलबा अपीयर होते हैं, उन अपीयर होने वाले तलबा की तादाद लाखों में चली है। हमारे दुखों का, मगर हम लोग जिन्होंने अपने मसाइल के हल के लिए उन पर एतमाद किया, उन्हें अपना नुमाइंदा बनाया, उन बददियानत, नाअहल और नालायक लोगों को अपना नुमाइंदा चुना, तो हमारी हैसियत क्या है? दिन भर की सरगर्मियाँ, मुलाकातें और तकरीरें थका देती हैं और फिर कहीं रात गए के बाद नींद का मौका मुयस्सर आता है।